السلام علیکم دوستو، آپ لوگ کی پیار محبت سے آج ہمیں سلور بٹن ملا ہے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، اگر ہم پیچھے دیکھ لیں تو انوائس میں یہ یونائٹڈ اسٹیٹ سے آیا ہے اور شپمنٹ اس کی ہوئی تھی 23 تاریخ کو، اور آج ڈیٹ ہے 31 جولائی اور ہمیں مل چکا ہے۔ تو لیٹس ری اوپن اٹ، اوپن کرتے ہیں کہ یہ کس طرح ہے، دیکھتے ہیں۔ اس کو ہم کھول لیتے ہیں، یہ کھول لیا۔ اچھا، یہ اس کی سیفٹی کے لیے جو ہے نا وہ رکھا ہوا ہے، کارڈ ہے، اور کارڈ اس میں کیا لکھا ہوا ہے؟ بیسکلی کارڈ ہے: کنگریچولیشن آن یور سبسکرائب مائل اسٹون، وی آر آنرڈ ٹو ٹیک پارٹ اینڈ ریکگنائزنگ your achievement and want your experience to be exceptional. This award was inspected and packaged with great care by Rick. جتنی بھی یہ اس کی ٹیم ہے، یوٹیوب ٹیم ہے، اس کی طرف سے ہے، اور یہ ایک لیٹر ہمارے پاس دیا گیا ہے یوٹیوب کی ٹیم کی طرف سے کہ ڈو یو ریممبر یور فرسٹ سبسکرائبر، یور 10th and your 100th subscriber. Chances are that you do, and we know that we will definitely remember your 100,000 subscriber. Your fans may have found you while searching YouTube, learning about your thought, a friend, or maybe you showed up as a recommended video. No matter how they came to your channel, your audience stayed and their member increased because of you and your community that you have built. We are proud to honor our impressive milestone of reaching 100,000 subscribers with the Silver Creator Award. Congratulations. We know that you have many more stories to share with your community, and we know that your fans cannot wait for you to amaze them even more with your commitment and creativity. So keep creating, keep building. We can't wait to see what you will do next, and we are have to support you along the way. And we know when you reach your milestone subscriber, we may just write to you and ask, do you remember your 100,000 subscriber? Yours sincerely, Milmon, یوٹیوب CEO. یہ اس کے سگنیچر ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اور ابھی ہم آپ کو سلور بٹن دکھائیں گے۔ یہ بیسکلی جو ان کا لیٹر تھا، اینڈ دس از اور سلور بٹن۔ اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ دیما خٹک، اس کو ہم پلاسٹک سے نکال دیتے ہیں، اور دیکھتے ہیں، یہ آپ کو دکھاتے ہیں۔ یہ ہے دیما خٹک فار پاسنگ 100,000 سبسکرائبر یوٹیوب۔ یہ اس کی شیپ ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں، بہت خوبصورت شیپ ہے، بنایا ہوا ہے، بڑا زبردست بنایا ہوا ہے۔ اور اس کے ساتھ اور کیا ہے؟ ریکوگنائز یور ٹیم، شیئر دا ریکوگنیشن بائی الاؤ یور ٹیم ٹو پرچیز اے پرسنلائز کریٹ ایوارڈ۔ اگر آپ اس کو خریدنا چاہتے ہیں تو وہ بھی کر سکتے ہیں۔ ٹو پرچیز اتھرائزڈ کاپیز آف یور کریٹ ایوارڈ، ای میل، اگر کوئی اس کو خریدنا چاہے اور ایک کاپی کرنا چاہتے تو وہ ایک ایکسٹرا کاپی اس کی منگوا سکتے ہیں۔ تو یہ ہماری سکسیس تھا، ہم نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا تھا، اور اس شیئر پہ میں آپ سب دوستوں کا، فرینڈس کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے اس مائل سٹون اچیو کرنے میں ہماری مدد کی۔ اور ہم امید کرتے ہیں کہ جو 1 ملین سبسکرائبر کا جو ٹارگیٹ ہے وہ آپ لوگوں کی مدد سے ہم حاصل کر لیں گے۔ تھینک یو ونس اگین ٹو آل subscriber who made it possible for us. Thanks a lot.